अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पाकिस्तान और मैं हूं अली हैदर। खुफिया एजेंसियों की जानिब से जजेस पर दबाव के इल्जामात के बाद आज 6 अहम पेशरफ्त हुई हैं और इसके नतीजे में 5 सवालात ने जन्म लिया है। इन 5 सवालात का जिक्र बाद में करेंगे, लेकिन नाज़रीन आज की पेशरफ्त नंबर 1 ये है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने खुद जाकर चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा से मुलाकात की है। वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात के बाद चीफ जस्टिस ने दोबारा फुल कोर्ट इजलास बुलाया और अब से कुछ देर के पहले इसका एलामिया जारी किया गया है। एलामिया के मुताबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान को 26 मार्च को खत मिला। खत में दर्ज इल्जामात की संगीनी को मद्देनजर रखते हुए चीफ जस्टिस ने इसी रोज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और तमाम जजेस को अपनी रिहाइशगाह पर मुलाकात के लिए बुलाया। तमाम जजेस से फर्दन इनके तहफ़्फ़ुज़ात सुने गए। ये मुलाकात 2.5 घंटे तक जारी रहेगी। अगले रोज 27 मार्च को चीफ जस्टिस अटॉर्नी जनरल और वजीर कानून से मिले। उसी रोज सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस का इजलास भी बुलाया गया। इस इजलास में इत्तफाक किया गया कि चीफ जस्टिस वजीर आजम पाकिस्तान से मुलाकात करेंगे। आज 28 मार्च को दोपहर 2 बजे वजीर आजम, वजीर कानून और अटॉर्नी जनरल चीफ जस्टिस, प्योनी जज और रजिस्ट्रार से मिले। चीफ जस्टिस से वाज़ेह किया कि अदलिया के मामलात में मदाखलत किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी और यह तजवीज़ भी दी गई कि मामले की तहकीकात के लिए रिटायर्ड जज की सरबराही में कमीशन बनाया जाए। वज़ीर आज़म ने न सिर्फ इत्तफाक किया कि वो अदलिया की आज़ादी के लिए तमाम इक़दाम करेंगे, बल्कि फैसलाबाद धरना केस के फैसले में पैराग्राफ नंबर 53 की रोशनी में कानून साजी भी कराएंगे। फैसले के पैराग्राफ नंबर 53 में दर्ज है कि कोई भी इदारा अपनी हदूद से तजावुज़ नहीं करेगा। आज की तीसरी अहम पेशरफ्त यह है कि तहकीकाती कमीशन ही ये फैसला भी करेगा कि क्या जजेस की जानिब से खत लिखा जाए, ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी तो नहीं की गई। नाज़रीन, अहम पेशरफ्त नंबर 4, इस ख्वाहिश का इजहार भी किया गया कि न सिर्फ मौजूदा इल्जामात की तहकीकात की जाए, बल्कि माजी में जो शिकायत सामने आई हैं इनकी भी छानबीन की जाए। अहम पेशरफ्त नंबर 5, यह फैसला भी हुआ कि जिस इदारे पर इल्जाम है उसका मौक़िफ़ भी लिया जाएगा। और नंबर 6, चीफ जस्टिस से मुलाकात में यह मुतालबा भी किया गया कि तमाम इदारे अपने दायरे कार में रहें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को खत लिखा था और इल्जाम लगाया था कि खुफिया एजेंसियां इन्हें धमकाती हैं और अदालती केसेस पर दबाव डालती हैं। इस खत पर गुज़िश्ता रोज चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने फुल कोर्ट इजलास बुलाया और आज चीफ जस्टिस की ख्वाहिश पर वजीर आजम शहबाज शरीफ ने इनसे मुलाकात भी की। ये मुलाकात 1.5 घंटे तक जारी रही। ने इस ख्वाहिश का इजहार किया कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान उनसे इस मामले पे गुफ्तगू करे, कुछ मुशावरत करें। तो अटॉर्नी जनरल साहब को पहले कल इन्फॉर्म किया गया और उसके बाद एक चिट्ठी भी मौसूल हुई। तो मामले की संजीदगी को सामने रखते हुए वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि बाकी तमाम मसरूफियात के बावजूद इसे प्रायोरिटाइज करना चाहिए। जी हाँ नाज़रीन, ये अहम पेशरफ्त हुई है और अब जो है सूरत हाल जो है वो ये है कि जजेस पर दबाव की तहकीकात के लिए जो कमीशन बनाया जा रहा है इसकी जो सरबराही है वो किसी रिटायर्ड जज को सौंपी जाएगी। इंक्वायरी कमीशन का ज़ाब्ता कार भी कल काबीना इजलास में तय किया जाएगा। काबीना ही ये तय करेगी कि अगर जजेस का लगाया गया इल्ज़ाम दुरुस्त है तो क्या किया जाए और अगर इल्ज़ाम साबित ना हो पाए तो फिर क्या किया जाए। वज़ीर कानून तो ये भी चाहते हैं कि माजी में भी जजेस पर जो दबाव डाला गया इसकी भी तहकीकात कराई जाए। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा से मुलाकात में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बताया कि जजेस को धमकियों की छानबीन हुकूमत का फ़र्ज़ है। चीफ जस्टिस को यह यकीन दहानी भी कराई गई कि अदलिया की आज़ादी पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। लेकिन अहम बात यह है कि कल काबीना इजलास में तहकीकाती कमीशन बनाए जाने का फैसला होना था और मीडिया पर ज़राए के हवाले से यह खबर सामने आई कि कल का काबीना इजलास मुलतवी कर दिया गया। ये कि जो इस चिट्ठी के हवाले से बल्कि जो कुछ माजी के मामलात हैं उन पे भी जिस हद तक कानून इजाज़त देता है या जो कैबिनेट जिस हद तक इसको ऑथोराइज़ करेगी वो TORs में शामिल हो। एक सेट ऑफ एलिगेशंस आया है, उसकी तहकीक होनी चाहिए। अगर वो बातें दुरुस्त हैं तो फिर उस पर क्या होना चाहिए ये भी उसके TORs में होगा, और अगर ये बातें दुरुस्त नहीं हैं, ये साबित नहीं हो सकती तो फिर क्या होगा, इस पे भी हमें बड़ा संजीदगी के साथ सोचना चाहिए। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ और अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर की प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये सवाल भी किया गया
کہ کیا ججز کی جانب سے اس طرح کا خط لکھا جانا بھی ضابطے کی خلاف ورزی نہیں؟ وزیر قانون کا جواب تھا، اس سوال کا جواب بھی تحقیقاتی کمیشن کو ہی تلاش کرنا چاہیے۔ کیا یہ لیٹر جو ہے یہ مس کنڈکٹ آف دا ججز جو ہیں یا جج ہے اس کو کانسٹیٹیوٹ نہیں کرتا؟ میرے خیال میں اس سوال کا جواب بھی میرے خیال میں کمیشن سے ہی آنا چاہیے۔ پریس کانفرنس میں سوال ہوا کہ کیا وزیراعظم نے ادارے پر لگنے والے الزامات پر ڈی جی آئی ایس آئی کا موقف بھی لیا ہے؟ وزیر قانون نے بتایا کہ نہ صرف موقف لیا جائے گا بلکہ کمیشن کی رپورٹ کے بعد جہاں کارروائی کی ضرورت پڑی وہ بھی کی جائے گی۔ ناظرین، ملاقات میں وزیراعظم شہباز شریف نے چیف جسٹس کو یہ یقین دہانی کرائی کہ عدلیہ میں مداخلت نہیں ہونے دی جائے گی۔ وہیں یہ مطالبہ بھی کیا کہ تمام آئینی ادارے اپنے اپنے دائرہ اختیار میں رہتے ہوئے کام کریں۔ ناظرین، تحریک انصاف نے ججز سے یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے خیبر پختونخوا سے بڑی ریلی نکالنے کا اعلان کیا۔ تحریک انصاف کا الزام ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے بتایا، دیگر ہائی کورٹس میں بھی یہی صورتحال ہے۔ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز ہی کا مراسلہ نہیں ہے، بلکہ یہ باقی تمام صوبوں میں بھی یہی کیفیت ہے۔ یہ انسٹیٹیوشنل کیپچر جو کیا گیا ہے، جس میں صرف اور صرف ٹارگٹ پی ٹی آئی خان صاحب کو اور پی ٹی آئی کی قیادت اور پی ٹی آئی کے کارکنوں کو کیا گیا ہے۔ اس تمام صورتحال میں 5 سوال جنم لیتے ہیں۔ پہلا سوال یہ ہے کہ تحقیقات حاضر سروس جج کی بجائے کسی ریٹائرڈ جج کے حوالے کیوں کی جا رہی ہیں؟ کمیشن کے کام کا طریقہ کار جو کابینہ طے کرے گی، کیا اس کے لیے عدلیہ سے مشاورت بھی لی جائے گی؟ اور سوال تو یہ بھی ہے کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو خط لکھنے والے ججز نے تو کنونشن بلانے کا مطالبہ کیا تھا، انہوں نے تحقیقاتی کمیشن بنانے کا تو مطالبہ کیا ہی نہیں تھا۔ ججز کے خط سے یہ بھی معلوم ہوا تھا کہ جب انہیں دباؤ اور دھمکیوں کا سامنا کرنا پڑا تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور چیف جسٹس سپریم کورٹ کے علم میں یہ بات لائے تھے۔ اگر اس وقت ان شکایات پر کارروائی نہیں کی گئی تو کیا یہ بھی ایک مس کنڈکٹ نہیں ہے؟ ججز خط کے پیراگراف نمبر 9 میں درج تھا کہ اگر ایگزیکٹو اور خفیہ ادارے کے اہلکاروں کی جانب سے دباؤ کا سامنا ہو تو ججز کے لیے بنایا گیا ضابطہ اس پر رہنمائی فراہم نہیں کرتا، تو کیا تحقیقاتی کمیشن اس کا ازالہ کر پائے گا؟ بات کریں گے اس حوالے سے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ماہر قانون جناب یاسین آزاد صاحب، بہت شکریہ آپ کا سر۔ ہمیں جوائن کیا ہے جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ جاوید اقبال صاحبہ نے، جسٹس صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اور جناب ہمارے ساتھ بیرسٹر صلاح الدین صاحب ہیں، سر آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ میں جسٹس صاحبہ آپ سے آغاز کروں گا۔ جو پہلا سوال سب سے امپورٹنٹ سوال ہے وہ یہ ہے کہ کیا یہ جو ججز کا مطالبہ تھا کہ ایک اس پہ کنونشن بلایا جائے، اب اس پہ کمیشن بننے جا رہا ہے اور ریٹائرڈ جج اس کمیشن کے سربراہ ہوں گے، ایسی خبریں آ رہی ہیں، کیا حاضر سروس جج نہیں ہو سکتا؟ ریٹائرڈ جج کیوں؟ ایک اور دوسرا یہ کہ یہی بات آلریڈی چیف جسٹس کے نوٹس میں ججز لا چکے تھے، تو وہ تب انہوں نے ایکشن کیوں نہیں لیا، اور اب جو ایکشن لے رہے ہیں اب کیوں لے رہے ہیں؟ تو یہاں پر بھی ضابطہ اخلاق کا کوئی قانون حرکت میں آئے گا جسٹس صاحب؟ بات یہ ہے کہ اس وقت عدلیہ کو تو ایک سامنے بنایا ہوا نشانہ، جو کچھ وہاں ہو رہا ہے انتظامیہ میں لعنت ہے ہم ساری قوم پہ، کوئی کچھ کرنے کو تیار ہی نہیں۔ اور اب جو التوا میں ڈال دیا نا، کل صبح آپ نے کہا نا کابینہ کی میٹنگ تھی، اس لیے کہ جو کچھ ہم اس وقت کھا پی سکتے ہیں وہ بھی کھا لیں۔ یہ کوئی طریقہ کار ہے؟ کوئی یہاں پہ کسی کو احساس ہی نہیں ہے کہ اس قوم کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور ہم کیا کر رہے ہیں، اور اپنا حصہ کوئی بھی ڈالنے کو تیار ہے ہی نہیں۔ ناصر صاحبہ، تو اب اس کا جسٹس کے نوٹس قانون میں کیا حل ہے؟ مطلب یہ ججز کیا کریں، کس کے پاس جائیں؟ دیکھیے، جہاں وہ جا سکتے تھے وہاں وہ گئے ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ کے پاس گئے جو اس وقت ہمارے چیف جسٹس ہیں، اور اپنے چیف جسٹس کے پاس گئے۔ ان کی رسائی سب سے پہلے تو انہی 2 افراد کے ساتھ ہے نا، اور ان دونوں نے اگر اس میں کوئی عمل درآمد نہیں کیا یا اس کے اوپر کوئی تحقیق نہیں کی تو پھر ان کو اسی طرح خطوط لکھنے تھے۔ اور خطوط کس کو لکھنے تھے؟ وہ جوڈیشل کمیشن کو لکھنے تھے نا، اور کس کو لکھتے؟ آپ کو اور مجھ کو تو نہیں لکھ سکتے تھے۔ بالکل ٹھیک۔ بس یہ کسر رہ گئی تھی، آپ کو اور مجھے خط لکھتے۔ نہیں، وہ میں اس پہ یہ تنقید نہیں ہے کہ آخر خط لکھا کیوں، لیکن سوال یہ ہے کہ ججز خود بھی یہ پوچھ رہے ہیں، رہنمائی چاہ رہے ہیں
کہ یاسین آزاد صاحب جو بات جسٹس صاحبہ کر رہی ہیں کہ ہم اس بات کی دہائی کہاں دیں, مطلب جوڈیشل کمیشن ججز کے کنڈکٹ کے حوالے سے بات کرتا ہے, اس کے علاوہ ان پہ اگر دباؤ ہے نہیں ہے, اس پر کوئی قانون موجود نہیں ہے اس کے پاس, تو اس کی جو انکوائری ہے وہ انکوائری کمیشن کرے گا اور ریٹائرڈ جج کرے گا. تو میرا سوال یہ ہے کہ ریٹائرڈ جج کیوں؟ حاضر سروس جج پہ دباؤ کا معاملہ ہے تو حاضر سروس جج کیوں نہیں؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارا جو 1973 کا آئین ہے اس میں تمام آئینی اداروں کی حدود مقرر کر دی گئی ہیں جی, اور یہ کہا گیا ہے کہ تمام آئینی ادارے اپنی اپنی حدود کے اندر رہ کے کام کریں. جہاں تک ہمارے 6 جج جو ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جنہوں نے خط لکھا, میرے خیال میں اس سے پہلے بھی انہوں نے چیف جسٹس سے ملاقات بھی کی, جو پہلے چیف جسٹس تھے, خط بھی دیا, لیکن اس وقت اس کا کوئی ازالہ نہیں کیا گیا. رہ گیا معاملہ ایگزیکٹو کا عدلیہ کے معاملے میں مداخلت کا, تو میں نے اپنی لائف میں یہ دیکھا ہے کہ جب کبھی بھی ایسے معاملات سامنے آئے تو یہ شکایت سامنے ضرور آئی کہ ایگزیکٹو جو ہے وہ عدلیہ کے معاملے میں مداخلت کرتی ہے. اب اس کا پہلی مثال میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے کیس کی دوں گا کہ کیا اس وقت کے چیف جسٹس نے اپنی کتاب میں اور اپنے انٹرویو میں یہ نہیں کہا کہ بھٹو صاحب کو جو سزا ہم نے دی ہے وہ غلط دی ہے, ان کا جوڈیشل مرڈر تھا, اور یہاں تک بھی انہوں نے کہا کہ ہمیں جان پیاری ہے, ہم اپنی جان کی حفاظت کرنے کے علاوہ ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں ہوتا. دوسرا معاملہ جب شوکت صدیقی صاحب کا آیا اور انہوں نے باقاعدہ بار سے ایڈریس کرتے ہوئے نام لے کر کہا کہ یہ لوگ ہیں جو میرے معاملات میں ہمیں مداخلت کرتے ہیں اور ہمیں کہتے ہیں کہ بنچ کنسٹیٹیوٹ کریں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت جب یہ کمپلین اس وقت کے چیف جسٹس کے پاس لائی گئی تو انہوں نے اس پہ کوئی انیشیٹو کیوں نہیں لیا, کوئی انکوائری کیوں نہیں ہولڈ کی؟ بہرحال وہ معاملہ کلوز ہو گیا. اب پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ میں یہ کہوں گا کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ اسلام آباد کے 6 ججوں نے ایک خط چیف جسٹس آف پاکستان کو سپریم جوڈیشل کونسل کو لکھا. ظاہر ہے کہ ان کے سامنے کوئی شکایات تھی جس کی کمپلین انہوں نے پہلے بھی کی, بعد میں بھی کی. اگر پہلے اس کا ازالہ ہو جاتا تو شاید آج کا جو دن ہمیں دیکھنا پڑ رہا یہ دن نہ دیکھنا پڑتا. تو سر یہ سوال آپ کریں گے نہیں کہ آج اگر چیف جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے اس کی انکوائری کرتے ہیں, کمیشن بناتے ہیں, تو یہ خط تو پہلے بھی لکھ چکے ہیں, یہی ججز لکھ چکے ہیں چیف جسٹس صاحب کو, انہوں نے پہلے انکوائری کے آرڈر کیوں نہیں دیے؟ یہی تو میں نے کہا کہ پہلے انکوائری ہو جاتی ہے تو آج کا دن نہیں دیکھنا پڑتا. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ آج جو صورتحال آئی کہ یہ 6 جج صاحبان کے خط لکھنے کے بعد جو آنریبل سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں انہوں نے فل کورٹ میٹنگ بلائی اور فل کورٹ میٹنگ میں اس اساس معاملے پہ ڈیٹیل سے ڈسکشن کی جس کا پہلے کوئی اعلامیہ جاری نہیں کیا گیا. اس کے بعد دوسری ملاقات ان کی پرائم منسٹر آف پاکستان سے ہوئی اور اس ملاقات کے بعد ایک دفعہ پھر فل کورٹ میٹنگ ہوئی اور آج اعلامیہ بھی جاری کر دیا گیا. اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ جو 6 جج صاحبان نے خط لکھا تھا وہ اپنی جگہ اس کی ایک آئینی اور قانونی حیثیت تھی, اور پھر انڈیویجول ججز کو بلا کے ان کو سنا گیا. انہوں نے آپ چیف جسٹس سے کیا کمپلین کی, کیا بتایا, یہ تو وہی بہتر جانتے ہیں. لیکن دیکھیں یہ بات تو ایک حقیقت ہے کہ ہم نے سیریس ٹائپ کے ایلیگیشن لگائے ہیں, بہت سیریس اور سیریس ٹائپ کے ایلیگیشن لگانے کے لیے اب یہاں پہ ایلیگیشن کو پروف کرنے کی ذمہ داری اور یہ ججز انہی لوگوں پہ عائد ہے. جیسا سوری یاسین صاحب یہاں پہ ایک سوال اور بھی ہے نا سر, میں پھر ابھی جا رہا ہوں صلاح الدین صاحب کے پاس, پھر میں آپ کے پاس آؤں گا, سوال اٹھا کے جا رہا ہوں. ججز اس خط میں یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ we do not know how to prove these allegations, ہمیں نہیں پتا کہ ہم کیسے کریں گے, آپ رہنمائی کریں. وہ چیف جسٹس صاحب سے پوچھ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں عدالتی کنونشن بلایا جائے, وہ اپنی ہیلپ لیسنس کا وہاں پہ اظہار بھی کر رہے ہیں. میں اس پہ آتا ہوں. بیرسٹر صاحب کیا آپ مطمئن ہیں یہ جو ایک رکنی کمیشن بنانے کا اعلان کیا گیا ہے, کیا ججز نے, جہاں تک میرا نالج ہے, اس خط میں یہ ڈیمانڈ تو نہیں کی تھی, انہوں نے تو کنونشن بلانے کی بات کی تھی؟ دیکھیں جج صاحبان نے تو اپنے خط میں صرف جو سپریم جوڈیشل کاؤنسل سے معاونت انہوں نے مانگی تھی کہ جو ججز کا ضابطہ اخلاق ہے
उसमें बताया जाए कि इस किस्म की अगर चीज़ें होती हैं तो जजेस को क्या करना चाहिए। मगर मैं समझता हूँ कि जो उसमें उन्होंने इंकशाफ किए थे उस खत में, तो वो इतने संगीन थे कि सुप्रीम कोर्ट को एक फुल कोर्ट भी उस पर बैठी थी, तो मैं समझता हूँ ज़्यादा बेहतर होता कि अगर सुप्रीम कोर्ट इसको खुद आर्टिकल 184(3) में टेक अप करती। मसला कमीशन का सिर्फ ये है, कमीशन ऑफ इंक्वायरी का, कि एंड ऑफ द डे कमीशन ऑफ इंक्वायरी सिर्फ एक रिपोर्ट देगी, उस रिपोर्ट पे फिर कोई कार्रवाई हो, कैसे हो, क्या हो, वो फिर बाद का मामला है। दूसरी बात ये है कि कमीशन ऑफ इंक्वायरी जो है वो अब कह रहे हैं कि किसी रिटायर्ड जज को सौंपी जाएगी। देखें, जब इशू इतना सीरियस हो कि जो सिटिंग जजेस हैं जिनको तमाम फैसिलिटीज, तमाम प्रोटेक्शंस वगैरह सब हासिल हैं, मगर सिटिंग जजेस भी कहें कि हमें अपनी फैमिलीज, हमें अपनी सेल्फ की प्रोटेक्शन पे, उनकी हिफाजत के ऊपर हमें खौफ है, हम पे प्रेशर है, तो फिर बेहतर होता कि अगर सुप्रीम कोर्ट बल्कि फुल कोर्ट के बैठ के ये इन तमाम चीज़ों को, और कोई इंक्वायरी भी होनी तो होती तो सुप्रीम कोर्ट की ज़ेर निगरानी होती, ताकि वो इंडिपेंडेंटली जो कमीशन भी है या कोई इंक्वायरी भी है वो भी कंप्लीटली इंडिपेंडेंटली की जा सके। अब हमने माजी में कई ऐसी इंक्वायरीज देखी हैं जिसमें इंटेलिजेंस एजेंसीज का, जहां इंटेलिजेंस एजेंसीज के खिलाफ ये कुछ एलिगेशंस हैं, और मुझे सलीम शहजाद की कमीशन की ये रिपोर्ट याद है, मिसिंग पर्सन्स पे कमीशंस हुई हैं वगैरह, मगर जहां इंटेलिजेंस एजेंसीज का रोल है तो वहां हिस्टोरिकली कम से कम कमीशंस इतनी सक्सेसफुल नहीं रही। तो अगर ये सुप्रीम कोर्ट खुद करती तो मैं समझता हूं बेहतर होता। ठीक है, जस्टिस नासरा इकबाल साहिबा, अब आपकी क्या होप्स हैं? 1 पर्सन 1 जज कमीशन, रिटायर्ड जज, जैसे कि अभी बैरिस्टर साहब ने कहा कि यहाँ पे तो हाजिर जो सर्विस जजेस हैं वो अदम तहफ़्फ़ुज़ का इज़हार कर रहे हैं, तो क्या इस बात की गारंटी होगी कि एक रिटायर्ड जज जो है वो इस कमीशन की इंक्वायरी को इंडिपेंडेंटली कैरी ऑन कर सकेंगे? और दूसरा ये भी कि अगर जजेस एतराज़ कर दें कि हमें नहीं कबूल ये रिटायर्ड जज वाली कमीशन, तो फिर क्या इसका जो है वो इसका मुतबादिल क्या हो सकता है? असल में ये मीडिया में जो हर बात आती है ना सामने, ये मैं समझती हूँ कि आजकल के माशरे में ये बहुत गलत है। एक तो सोशल मीडिया ने हमारी जान खाई हुई है, एक वैसे जनरली टीवी पे हर बात को उठाते हैं, उड़ाते हैं। ये जजेस जो है 6 इनफरादी तौर पे हर एक की शिकायत थी। ठीक है, मेरी अदालत में कोई ऐसे करता, मैं तो उसी वक्त तौहीने अदालत लगाती और उनको कहती अब तुम जेल जाओ, जेल में डाल देते। लेकिन अब जज जो है वो डरते हैं भी तो है ना, ये तौहीने अदालत के लिए तो जेल की सजा है, सीधी सी बात है, और जुर्माना भी लग सकता है। तो ये इनफरादी तौर पे अगर करते तो ठीक था, लेकिन अब जज भी सहम गए। एक तो इंतज़ामिया जो है वो उनके पीछे पड़ी हुई है, मुकन्नना उनके पीछे पड़ी हुई है, और अवाम जो है वो तो हर एक पे मनफी हो या मुस्बत तनकीद करने से बाज ही नहीं आती। तो अब क्या करे कहीं? सही नहीं, वो आपकी बात ठीक है। देखिए, लेटर सामने आ गया, अब क्या करते? बात इतनी बड़ी थी, इस पे अब बात ना करें, इस पे सवाल ना उठाएं तो और क्या करें? जैसे साहब, आपको लाइफ में कभी ऐसे दबाव का सामना करना पड़ा? ठीक उठाए, मैं तो कहती हूँ मैं तो ही नहीं अदालत उसी वक्त लगा देती, अगर मेरे सामने ऐसा कोई वाकया आता जेल भेज देती। और जो अगर आते हैं ना कोई वर्दी में तो उनके उसी वक्त वो उतार देते हैं, स्ट्राइक। पुलिस वाले भी तो बहुत करते थे ना उन जमानों में भी, और अब भी अपने हद से तजावज़ कर जाते थे, तो उनका तो इलाज ही यही था कि आप उनके उतार दे बैजेस वगैरह, तो सीधे हो जाते थे और फिर डरते थे फिर दोबारा। तो जैसे साहब, अगर आप ये कह रही हैं कि ये करेज आप दिखाती और आप इनको आप तौहीन अदालत लगाती, इन जजेस ने ऐसा क्यों नहीं किया जब इन पे दबाव डाला जा रहा था, मर्जी के फैसले लिए जा रहे थे? इन्होंने क्यों नहीं किया? क्या मिसकंडक्ट का इन पर भी इतलाक होगा? देखिए, आप जैसे लोग सवाल कर रहे हैं,
ٹی وی پہ آ رہا ہے، ہر دنیا اس بات کو جو ہے نا اس پہ تنقید بھی کرے گی اور نہیں بھی کرے گی، تو پھر وہ جج بیچارے کیا کریں؟ ان کو اپنے خاندانوں کا تحفظ کرنا ہے۔ سب سے بڑا یہ ہے کہ یہ جج سب غالباً، ہر ایک نہیں لیکن زیادہ تر اکثریت شادی شدہ ہوتے ہیں، ان کے بچے بھی ہوتے ہیں، دھمکیاں ملتی ہیں، اور دھمکیاں جب ملتی ہیں اس وقت وہ خفیہ طور پہ دیتے ہیں، تو توہین عدالت بھی ان کے لیے ذرا ان کے اوپر لگانا مشکل ہے۔ لگانے کو تو لگا سکتے ہیں، سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن بس وہ ضرورت ہے نا اپنے خاندان کی تحفظ کی بھی، اور میرا خیال ہے یہی سب سے بڑا ان کے سامنے ایک ہوگا چیلنج کہ ہم اپنے خاندانوں کو کم سے کم تحفظ دے اچھا سکیں۔ اس کو ہم جسٹس صاحب اگر ایک اور پیرائے میں لیں، یقیناً ہوں گے، ایک اور پیرائے میں لیں، یہ آپ نے بڑا اہم نقطہ اٹھایا کہ ہر بالآخر وہ انسان فیملی والے ہیں اور فیملی کو بھی تحفظ دینا ہوتا ہے۔ بیرسٹر صلاح الدین صاحب، جس وقت ان ججز کو ڈرایا دھمکایا جا رہا تھا، اس وقت ان کے پاس کیا یہ آپشن تھی کہ وہ خود کوئی کارروائی کرتے، اور اگر نہیں کی تو گریز کیوں کیا کارروائی سے؟ کیا یہ سوال اٹھ سکتا ہے؟ ایک دوسرا یہ کہ جب چیف جسٹس صاحبان کو، عمر عطا بندیال صاحب کو اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کے نالج میں یہ لے آئے تھے، انہوں نے کسی قسم کا کوئی ایکشن نہیں لیا، تو کیا یہ بھی مس کنڈکٹ کے زمرے میں آئے گا؟ ڈیفینیٹلی چیف جسٹس صاحبان کی ذمہ داری تھی کہ جب اس قسم کی اگر کوئی کمپلینٹ آئی ہے تو ان کو پراپرلی فارمل لیول پہ، انسٹیٹیوشنل لیول پہ، کلیکٹیولی ان تمام چیزوں کو ان کو ٹیک اپ کرنا چاہیے۔ اب بات یہ آتی ہے کہ وہ انڈیویجول ججز کے پاس کیا آپشنز تھی۔ دیکھیں اگر فارملی دیکھا جائے تو بڑی آپشنز ہیں۔ آپ جو کسی اگر افسر نے اس قسم کا کوئی کام کیا ہے، کوئی کسی نے آپ کو اپروچ کیا ہے یا دباؤ ڈالا ہے، تو آپ جو کرمنل لا میں جو اوفینسز بنتے ہیں، آپ ان کی یہ ڈائریکشن دے سکتے ہیں کہ ان کے خلاف ایف آئی آر کاٹی جائے وغیرہ، ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ یعنی یہی بات ہے نا کہ اگر یہ ججز الزامات کا کوئی ثبوت نہیں دے سکتے، میرا یہ بھی سوال ہے، یہ میں یاسین صاحب آپ کے لیے، آپ کے پاس آتا ہوں اس کے لیے، انہوں نے یہ کہا ہے اس خط میں کہ ہمیں نہیں پتا کہ ہم نے اس کو ثابت کیسے کرنا ہے، تو اگر کوئی ثبوت نہیں دے پاتے ججز تو پھر کیا ان کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے؟ قانون یہ کہتا ہے پھر؟ یاسین صاحب کس؟ جی جو سوال آپ نے کیا اس کا جواب یہ ہے کہ جب شوکت صدیقی صاحب نے نام لے کے الزام لگایا کہ فلاں ادارے کا جو ہیڈ تھا اس نے مجھے مجبور کیا کہ نواز شریف اور مریم نواز کو سزا دیں، اور اس ایلیگیشن کو کیا ثابت کرنے کے لیے اس وقت کے سپریم کورٹ نے کوئی انیشیٹو لیا، کوئی انکوائری ہولڈ کی، یہ سیریس ٹائپ کے ایلیگیشن تھے اور بائی نیم تھا، تو اس وقت تو کسی نے کوئی نہیں لیا۔ وہ بیچارہ 11-12 سال تک عدلیہ کے چکر کاٹتا رہا، اور 62 سال کی عمر گزرنے کے بعد اس کو آنریبل سپریم کورٹ سے جا کے انصاف ملا۔ جس طرح میڈم نے کہا، یہ بات صحیح ہے کہ مرحوم نسیم حسن شاہ صاحب نے بھی مرنے سے پہلے یہ بات کہی تھی کہ ہمیں بھی جان پیاری ہے، ہمیں بھی اپنی فیملی پیاری ہے، اور انہوں نے اپنی کتاب میں بھی اس بات کا ذکر کیا کہ بھٹو کے کیس میں ہم سے زیادتی ہوئی ہے۔ تو جہاں تک اس چیز کا تعلق ہے، جہاں تک مداخلت کا تعلق ہے، یہ تو میں تو 75 ایئر سے سنتا آیا ہوں کہ وقتاً فوقتاً یہ معاملات چلے آ رہے ہیں۔ اکتوبر 99 میں جب جنرل پرویز مشرف نے مارشل لا لگایا آیا، تو پہلے تو اس نے آنریبل سپریم کورٹ کے ججز کو کہا کہ آپ کو نئے اوتھ کی ضرورت نہیں ہے، بعد میں پی سی او کے تحت اوتھ اٹھانے کے لیے ان کو مجبور کیا گیا، تو 6 ججز سپریم کورٹ کے انہوں نے اوتھ لینے سے انکار کیا اور وہ گھر گئے۔ کیا وہ مداخلت نہیں تھی؟ لیکن وہ چونکہ مارشل لا کے دور میں تھی، ہم اس کی بات نہیں کرتے۔ تو اب جو صورتحال ہے، میرے نزدیک ایک بات جو ہمیں سنجیدگی سے سوچنی اور غور کرنا ہے کہ لیٹر تو آنریبل سپریم کورٹ کے جج صاحبان کا لکھا، ہم انڈیپینڈنٹ آف جوڈیشری پہ بلیو کرتے ہیں، اپنے جج صاحبان کے ساتھ ہیں، لیکن آپ اس معاملے کو ذرا غور سے دیکھیں، سنجیدگی سے لیں کہ آپ الزام لگا رہے ہیں ایگزیکٹو کے ایک ایسے ادارے کے خلاف جو احساس اداروں میں شمار ہوتا ہے۔ تو کیا ایسی صورتحال میں جب یہ معاملہ آگے بڑھتا ہے تو الٹیمیٹلی اس کا نقصان کس کا ہوگا؟ ہمارے اداروں کا نقصان ہوگا، اور جب اداروں کا نقصان ہوگا تو اس کی ذمہ داری کس پہ آتی ہے؟ ان لوگوں پہ آتی ہے۔ اب جو صورتحال ہے،
چونکہ پہلی دفعہ آنریبل سپریم کورٹ نے انیشیٹو لیا اور انہوں نے 5-6 پوائنٹ ڈیسائیڈ کیے. آخر اس بات کا حل کیا ہے؟ یہی ہے، یا تو کوئی انکوائری کریں، اگر ایک آدمی پہ یقین نہیں کرتے 2 کی ٹیم بنا دیں، 3 کی بنا دیں، اور 3 غیر جانبدار قسم کے آدمیوں کو لے لیں اور کچھ پوائنٹ طے کر لیں کہ ان پوائنٹس پہ آپ نے اپنا فیصلہ دینا ہے. لیکن جو صورتحال اس وقت میرے سامنے جو آ رہی ہے، میرے لیے اس لیے تشویشناک ہے کہ یہاں یوں لگتا ہے کہ پھر ایک دفعہ اداروں کو لڑانے کی کوشش کی گئی ہے. میں جس کو کسی اور انداز میں سوچتا ہوں اور اوپنلی یہ بات کرتا ہوں. اب جو صورتحال ہے اس کے کیا مطابق کہ کیا جو کیبنٹ فیصلہ کرتی ہے، یہ تو رائے آئی ایک جج کی، پرائم منسٹر کی یا لا منسٹر کی، لیکن انہوں نے کہا فائنل فیصلہ کیبنٹ کرے گی. اب ہفتے کو جب کیبنٹ کا فیصلہ ہوگا تو کیبنٹ کیا فیصلہ کرتی ہے، کمیشن بنانے کا اختیار ان کا ہے، میرا اور آپ کا نہیں ہے. ہاں، جس طرح صلاح الدین صاحب نے یہ ایک بات کہی کہ آرٹیکل 184 میں اس معاملے کو اگر ٹیک اپ کر لیتے تو میرے بات کے مطابق ایک پٹیشن سپریم کورٹ میں داخل ہو چکی ہے. جو داؤد ہے جنہوں نے مظاہر نقوی صاحب کا کیس کیا تھا، انہوں نے 184 کی ہے. اہم پوائنٹس آپ نے ریز کیے ہیں سر. میں آپ کے پاس دوبارہ واپس آتا ہوں، ذرا اس پہ سیاسی موقف میں لے لوں. تحریک انصاف کے ترجمان رؤوف حسن صاحب نے ہمیں جوائن کیا. سر آپ کا بہت شکریہ. سر کیا یہ تحقیقاتی کمیشن آپ کی جماعت کو قبول ہے؟ نہیں، بالکل نہیں جی. ابھی ہم نے بیانیہ جو اپنا جاری کیا، ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم لوگوں نے سٹیٹمنٹ ایشو کی ہے جی کہ یہ حکومت جو ہے وہ تو خود انڈائٹڈ ہے. اس میں حکومت جو کر رہی ہے اس کے زیر سایہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے جو جس کا ذکر جو اس خط میں کیا گیا ہے. تو حکومت کیسے کوئی کمیشن بنا سکتی ہے؟ وہ بھی ایک ریٹائرڈ جج کو لے کے آپ ایک کمیشن بنا کے اور اس کے اوپر مٹی ڈالیں؟ تو یہ تو ہم بالکل نہیں ہونے دیں گے. ہم نے تو اسٹرانگسٹ الفاظ میں پروٹیسٹ کیا اس کا اور کہا ہے کہ ہمیں کسی صورت میں یہ قابل قبول نہیں ہے. اور ہم چاہتے ہیں کہ جو لیٹر میں ڈیمانڈ کیا گیا ہے، انہوں نے کہا ہے جوڈیشل کنونشن جو ہے وہ کریں تاکہ باقی جج صاحبان بھی بتا سکیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوتا رہا ہے. یہ تو صرف 6 ججز ابھی بولے ہیں، ابھی تو 600 جج اور بولیں گے. یہ اس کو اوائڈ کرنا چاہ رہے ہیں اس پراسپیکٹ کو. تو ہماری ڈیمانڈ ہے کہ جو چیز اس لیٹر میں جو 6 معزز جج صاحبان نے ارسال کیا ہے اس کے مطابق جو ہے ایک اسی کے مطابق عمل کیا جائے تاکہ سارا جو کتا چھٹا جسے کہتے ہیں وہ کھل کے سامنے آئے کہ اس ملک میں کیا کھیل ہوتے رہے ہیں، کس طریقے سے عمران خان صاحب کو ٹارگٹ کیا گیا ہے. یہ جو بندہ ہے جو چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ بیٹھا ہوا ہے، یہ تو امپلیکیٹڈ ہے اس میں. یہ اس کے خلاف کمپلینٹ ہے، یہ ورچولی جو سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں دی گئی ہے. 8 جج ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، اس میں سے 6 ججز جو ہیں وہ انہوں نے یہ لیٹر لکھا ہے. اور یہ اٹس اے والکینو، اور ہم اس کو اوپر مٹی نہیں پڑنے دیں گے. بالکل ہم چاہیں گے کہ یہ معاملہ آگے بڑھے اور پاکستان کے تمام ججز، پاکستان کی عدالتوں کے تمام ججز بتائیں کہ ان کے ساتھ کیا سلوک روا رکھا گیا ہے. لیکن رؤوف حسن صاحب the thing is کہ جب ججز کو اعتراض نہیں ہوگا، ابھی تک انہوں نے اعتراض نہیں کیا، اگر ان کو اعتراض نہیں ہوگا تو پھر آپ کے اعتراض کا کیا اہمیت؟ یہ لیٹر جو ہے یہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو لکھا گیا ہے. ذرا پڑھیے لیٹر. That I know. نمبر 1 بات. ججز اگر مطمئن ہو جائیں اس بات پہ تو چیف جسٹس صاحب سے بھی کہا گیا ہے کہ وہ بھی اس کی تحقیقات کریں اپنے تئیں. Who is the Prime Minister? Who is the Prime Minister of a criminal concoction جو کہ یہاں امپوز کی گئی ہے؟ کیا وہ چاہے گا کہ یہ اس میں ایک انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن ہو؟ کیا حکومت وقت یہ چاہے گی؟ وہ تو پارٹیزن ہے. میں نے پہلے بھی بیان کیا آپ کے پہلے سوال کے جواب میں، ہماری objection جو ہے وہ based on principles ہے. اصولوں کی بنیاد کے اوپر ہم object کر رہے ہیں اور اس کو ریجیکٹ کر رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ یہ لیٹر جہاں لکھا گیا ہے وہ جو ایک عدالتی کارروائی کی جائے. جوڈیشل کنونشن کی بات کی ہے انہوں نے، اس کو آپ نے I'm sure you must have read the letter. Yes, I did. اس میں لاسٹ پیراگراف پڑھیے کہ وہ کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں. I am saying sir ان کی ڈیمانڈ پوری ہونی چاہیے. جوڈیشل کنونشن بلانا چاہیے. باقی جج صاحبان وہ بھی ان سے مانگنے چاہیے کہ آپ بھی بیان کریں کہ آپ کے ساتھ کیا ہوتا رہا ہے. حکومت وقت اگر اس سارے کام میں انوالو ہوگی تو وہ تو اس کے اوپر مٹی ڈالے گی نا، اس کو ختم کرے گی، رکھ کے نیچے ڈال دے گی کہ یہ کوئی معاملہ ہی نہیں ہے. We want an independent, proper investigation conducted in this matter, as demanded by the 6 judges. حکومت کا کوئی رول اس میں نہیں ہے. اچھا یہ بتائیں آپ کے مطالبات اگر پورے نہیں ہوتے سر دست تو پھر آپ کیا کریں گے؟
वो देखेंगे जी, हम वक्त बताएगा आपको भी, जब हम देखेंगे क्या होता है आगे, कैसे मामला जाते हैं हमारा, हम हर दिन की बेसिस के ऊपर हम इसको रिव्यू करेंगे और अपना जो फैसले हैं उससे आप सबको और अवाम को आगाह करते रहेंगे। चलें ठीक है, मैं जस्टिस साहिबा आपका इंतहाई मशकूर हूँ कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। यासीन आजाद साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया सर कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। कि यहाँ पर एक वक्फा लेंगे नाजरीन, और रऊफ हसन साहब आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि सियासी सवालात हैं, आपकी जमात के हवाले से सवालात हैं जो कि मैंने आपसे करने हैं, इस वक्फे तक आप हमारे साथ रहिएगा। हाजिर होंगे नाजरीन इस ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद हाजिर हैं, सियासी गुफ्तगू करेंगे। रऊफ हसन तर्जुमान तहरीक इंसाफ हमारे साथ मौजूद हैं। रऊफ हसन साहब, ये जो आप जलसे करने जा रहे हैं रमजान के बाद और उसमें शिद्दत लाना चाह रहे हैं, मौलाना फजलुर रहमान भी ऐलान कर चुके हैं जलसे जुलूसों का, बल्कि एहतजाज का, क्या आप उनके साथ मिलकर एहतजाज करेंगे? देखिए, ये पीटीआई का प्लान है और ये एहतजाजी तहरीक जो है ये 30 अप्रैल की बात नहीं है। हमने एक जलसा जो है वो रावलपिंडी में 19 अप्रैल को अप्रूव किया है और एक जलसा कराची में 21 अप्रैल को अप्रूव किया है। उसके अलावा अभी भी केपी में थोड़े बहुत छोटे मोटे जो हैं वो एहतजाजी जलसे जो हैं वो शुरू हो चुके हुए हैं। ये हमारी तहरीक है, इसमें अगर कोई और शामिल होना चाहे तो वो हम उसको डेफिनेटली कंसिडर करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ मैं ये बात ज़रूर बयान करूंगा कि हम 3 फ्रंट के ऊपर हमने जद्दोजहद अपनी जो है ना वो लॉन्च की हुई है। एक हमारी जद्दोजहद जो है वो पार्लियामेंट के अंदर है, जो कि हम बैठे हुए हैं, वो यहाँ नेशनल असम्बली हो या प्रोविंशियल असम्बलीज हो, वहाँ भी हमने अपनी जद्दोजहद जो है वो जारी रखनी है और पार्लियामेंट के अंदर रह के हमने अपने हकूक जो है उनकी सुनवाई करवाने की पूरी कोशिश करनी है। दूसरा, हमारा लीगल फ्रंट के ऊपर भी जद्दोजहद जारी है। ये जो फॉर्म 45 और फॉर्म 47 का जो थेफ्ट हुआ था, जो डिक्वाइटी हुई थी रात के अंधेरे में, वो हम ट्राइब्यूनल्स में और हाई कोर्ट्स एंड सुप्रीम कोर्ट में लेके जा रहे हैं। तो ये दूसरी फ्रंट है जिसके ऊपर हमारी जद्दोजहद जारी है। तीसरा फ्रंट जो है जिसका जिक्र हमने आपने किया, मैंने उसका जवाब दिया, वो सियासी मैदान में पुरअमन सियासी एहतजाज, जिसका हमें पाकिस्तान का आइन इजाजत देता है। सो ये 3 फ्रंट्स के ऊपर सिमल्टेनियसली हम अपनी जद्दोजहद जो है वो जारी रखेंगे। तो क्या सर कोई ऐसा इत्तेहाद सामने आ सकता है इस हुकूमत के खिलाफ, इस सिस्टम के खिलाफ, जैसा पीडीएम आया था आपके खिलाफ? हमारा इत्तेहाद नहीं है जी। मैं जो खान साहब ने एक डायरेक्टिव दिया था कि जो छोटी जमातें हैं पाकिस्तान की, एक्सक्लूडिंग थ्री पार्टीज, वो है PMLN, पीपल्स पार्टी और MQMP। इन तीनों के अलावा जो बाकी जमातें हैं, जो छोटी जमातें हैं, उनको एक कॉमन प्लेटफॉर्म के ऊपर इकट्ठा करने की कोशिश करेंगे हम, ताकि और उसका ऑब्जेक्टिव क्या होगा? उसका ऑब्जेक्टिव होगा कि पाकिस्तान में जमहूरी इक़्तिदार, वो जो बहुत सारे मसाइल की वजह से जिनकी निशानदेही खासकर इस लेटर में की गई है, वो जमहूरी इक़्तिदार जो है वो परवान नहीं चढ़ चुकी, जमहूरी कल्चर जो है वो स्ट्रेंथन नहीं हो सका। तो इन तमाम जमातों को एक प्लेटफॉर्म के ऊपर इकट्ठा करें और एक जॉइंट स्ट्रगल जो है वो लॉन्च की जाए, ताकि इक़्तिदार जो है, जमहूरी इक़्तिदार जो है, उनको परवान चढ़ाया जा सके और जमहूरी कल्चर को स्ट्रेंथन किया जा सके, मजबूत किया जा सके। तो ये ऑब्जेक्टिव तो हमारे सामने है। इसके लिए कॉन्टेक्ट्स इन सब जमातों के साथ हो रहे हैं। तो जो भी हमारे इस प्लेटफॉर्म के ऊपर आना चाहेगा हम उसको वेलकम करेंगे। इन 3 जमातों के अलावा जिनका नाम मैं ले चुका हूं, उनके साथ बात नहीं हो सकती। ठीक है, रऊफ हसन साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। आगे बढ़ेंगे नाज़रीन। इस मुल्क में जो कानून का मुहाफ़िज़ है वही कानून शिकन है। जिसके पास कानून साजी का इख्तियार आता है वही कानून की धज्जियां उड़ाता है। जिसके पास ताकत और इख्तियार आ जाए वो बेइख्तियार अफराद के लिए बला बन जाता है। इसकी अनगिनत मिसालें हमारे इस पास आस पास बिखरी हुई हैं, आए रोज सामने आती हैं। कभी कोई जागीरदार तशद्दुद करके बंदा मार देता है, कभी मकतूल की मजबूर बेवा जागीरदार को माफ कर देती है, कभी वडेरे का बेटा नौजवान को कत्ल कर देता है और विक्ट्री का निशान बनाते हुए मुस्कुराते हुए अदालतों में पेश होता है। जो हालिया मिसाल सामने आई है इसमें भी हद हो गई है। कानून के मुहाफिज तो कानून के पांव तले रौनते ही थे, इनकी औलादें तो इनसे भी बढ़कर निकल आई हैं। ओहदा बाप के पास है, इसका खुमार बेटे को भी चढ़ गया है। सोशल मीडिया पर जो वीडियोस वायरल हुई हैं इन्हें आशिर महसीर नामी नौजवान से मंसूब किया जा रहा है और खबरों के मुताबिक ये DIG ईस्ट असफर महसर के फर्जंद हैं। इनके वालिद शायद कानून शिकनों की सरकोबी करते होंगे, लेकिन साहबजादे खुल्लम खुल्ला कानून शिकनी कर रहे हैं और फिर धड़ल्ले से इसे अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर अपलोड करते हैं। अपलोड की गई वीडियोस में देखा जा सकता है कि यह नौजवान किस्म किस्म के असलहे से फायरिंग कर रहा है और सरेआम कर रहा है।
बिगड़ा हुआ ये नौजवान जदीद असलहे के साथ तस्वीर बनवाता है। कई तस्वीर में पुलिस एहलकार भी इसके साथ देखे जा सकते हैं। चंद तस्वीर में डीआईजी ईस्ट असफर महेसर भी इसके हमरा हैं। एक फुटेज में नौजवान ने बंदूक और उसकी गोलियां हाथ में पकड़ रखी हैं और दीवार पर डीआईजी की तस्वीर भी लगी। नाज़रीन, फुटेज अपलोड हुई, वायरल हुई तो गहरी नींद में सोए कानून ने भी अपनी जगह से हरकत की। खबर आई कि आईजी सिंध ने इसका नोटिस ले लिया है। उन्होंने एडिशनल आईजी को मामले की तहकीकात का हुक्म दे दिया है और मालूम करने का कहा है कि असलहा सरकारी है या नहीं। आईजी सिंध का कहना है कि इस तरह खौफ और हिरास फैलाने का हक किसी को नहीं दिया जा सकता। आमतौर पर ऐसी कोई फुटेज सामने आते ही मुलजिम गिरफ्तार कर लिए जाते हैं। यहाँ तो नोटिस भी ले लिया गया है और नोटिस भी सिंध में पुलिस के आला तरीन अफसर इंस्पेक्टर जनरल ने लिया है। तहम अभी तक मुलजिम की गिरफ्तारी की खबर मौसूल नहीं हुई। कराची से ही एक वाकया इस साल जनवरी को भी सामने आया था। पुलिस को एक कार मशकूक अंदाज में खड़ी नजर आई। इसमें एक लड़का और लड़की बैठे हुए थे। पुलिस एहलकारों के पूछने पर कार सवार लड़के ने कहा, मेरा बाप सेक्रेटरी रेवेन्यू सिंध है, तुम्हारी औकात क्या है कि तुम मेरी गाड़ी चेक करो। इसके बाद बाप के ओहदे पर अकड़े बैठे ने पुलिस एहलकार पर गाड़ी चढ़ा दी और इसकी टांगें तोड़ दी। कराची के ही नाजिम जोखियो भी दौलत और इख्तियार के बल पर कानून शिकनी करने वालों का शिकार बने थे। उन्होंने तिलौर के शिकारियों की वीडियो बना ली थी और यह बात जागीरदार को पसंद ना आई थी। नतीजा ये निकला कि फिर दुनिया वालों ने नाजिम जोखियो की तशद्दुद लाश देखी। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक इसके जो हाथ थे वो सूज चुके थे, दिमाग के अंदर खून के लोथड़े थे, सर पर चोट का निशान था, सर, चेहरे, हाथों पर नील के निशान पड़े हुए थे। लेकिन इससे भी बड़ा अलमिया यह हुआ कि मजबूर बेवा को मुलजिमों को माफ करना पड़ा। शाहरुख जतोई नामी एक बिगड़े रईसजादे ने कराची में ही एक डीएसपी का बेटा शाहजेब मार डाला था। इसे अपने बाप की ताकत और इख्तियार पर इतना घमंड था कि अदालतों में भी मुस्कुराते हुए पेश होता था, विक्ट्री के निशान बनाता था। कातिल के इसी ताकत और इख्तियार से लड़ते लड़ते मकतूल का बाप भी हार गया था। अदालत में हलफनामा जमा करा दिया था कि वो बेटे के कातिलों को माफ करता है। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर शाहरुख जतोई को दोबारा गिरफ्तार किया गया। फिर जेल में चीफ जस्टिस के छापे के दौरान मालूम हुआ कि जेल में भी शाहरुख जतोई को तमाम सहूलियात मयस्सर थी और फिर आखिरकार वो बरी भी हो गया। लोग नारे लगा रहे हैं कि कुछ नहीं हुआ, यानी हमारे मुल्क में किसी की जान ले लेना कुछ ना होने के मुतरादिफ। सिंध के जिला दादू से ताल्लुक रखने वाली उम्मे रुबाब का भी यही दुख है। उनके वालिद ने सरदारी निजाम के खिलाफ काउंसिल बनाई थी। पहला भला सरदार ऐसी जुर्रत को कहां बर्दाश्त करते हैं। और उम्मे रुबाब के वालिद मुख्तियार चांडियो मार दिए गए और मजीद जुल्म यह हुआ कि सुए इंसाफ को झंझोड़ने के लिए उम्मे रुबाब को नंगे पैर अदालत जाना पड़ा। सिर्फ कराची या सिंध तक ही महदूद नहीं है। मुल्क भर में जिसके पास ताकत हो, इख्तियार हो या फिर ओहदा हो, वो कानून को घर की लौंडी समझने लगता है। यहां पर एक वक्फा लेंगे नाज़रीन। वक्फे के बाद आपको बताएंगे एक हौलनाक खबर। 30 लाख पाकिस्तानियों का डाटा लीक हो गया है। जी हां, ये कौन सा डाटा था, कैसे लीक हुआ, ये सब आपको बताएंगे इस वक्फे के बाद। नाज़रीन, पहले इकरार फिर इनकार, बिलाखिर मान गई सरकार। होटल्स का डाटा लीक होने के बाद पाकिस्तान की डाटा तारीख की बड़ी चोरी बेनकाब हो गई। पाकिस्तान में शहरियों का डाटा लीक होने का एक और बड़ा स्कैंडल मंजर आम पर आ गया है। नादरा की जानिब से महफूज तरीन डाटा के तमाम दावे हवा हो गए हैं। डाटा लीक होने की शिकायत की तहकीकात करने वाली मुश्तरका तहकीकाती टीम ने अपनी रिपोर्ट वजारत दाखिला को जमा करा दी है। रिपोर्ट के मुताबिक 27 लाख पाकिस्तानी शहरियों का डाटा लीक किया गया। नादरा से शहरियों का डाटा 2019 से 2023 के दौरान चोरी किया गया और डाटा लीक स्कैंडल में मुल्तान, पेशावर और कराची के नादरा दफातर मुलव्वस पाए गए। नादरा का डाटा मुल्तान से पेशावर और फिर दुबई गया। नादरा डाटा के अर्जेंटाइन और रोमानिया में फरोख्त होने के शवाहिद भी मिले हैं। मुश्तरका तहकीकाती टीम की सरबराही FIA के वक्कारुद्दीन सैयद ने की और GIT में हसास इदारों समेत नादरा के नामजद अफसरान भी शामिल थे। शहरियों का डाटा चोरी होने के मामले पर नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी में मुश्तरका तहकीकाती टीम की सिफारिशात पर कार्रवाई का आगाज कर दिया गया। नादरा में 1 दर्जन के करीब अफसरान के खिलाफ तादीबी कार्रवाई शुरू कर दी गई। 8 से ज्यादा अफसरान को मुअत्तल करके चार्जशीट दे दी गई। यह पहला मौका है कि वजारत दाखिला की किसी रिपोर्ट में हुक्काम ने शहरियों का डाटा मुनज़्ज़म अंदाज में लीक होने का एतराफ किया है।
اس سے قبل اپریل 2020 میں انفارمیشن سیکیورٹی کمپنی نے اپنی رپورٹ میں بتایا تھا کہ پاکستان میں موبائل فون استعمال کرنے والے لگ بھگ 11.5 کروڑ افراد کا ڈیٹا ڈارک ویب پر فروخت ہوا ہے، اور اس فروخت میں مبینہ طور پر بعض ٹیلی کام کمپنیز کے ملازم ملوث ہو سکتے ہیں۔ گزشتہ سال یہ سنسنی خیز انکشاف ہوا کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور ان کے والد کے نادرہ ڈیٹا تک نہ صرف غیر قانونی طور پر رسائی کی کوشش کی گئی، بلکہ ان کے شناختی کارڈ سے یہ معلوم کیا گیا کہ ان کا پاسپورٹ کب جاری کیا گیا۔ اسی معلومات کی بنا پر آرمی چیف کی ٹریول ہسٹری اور جائیداد کا کھوج لگانے کی بھی کوشش ہوئی۔ نادرہ جو ایک بہت پرائیویسی کا جو وہ ہے جس پہ شناختی کارڈ فیملیز کا ریکارڈ، اور یہ تو اسپیشلی بہت ہائی اپ وہ تھا، تو اس میں اعزاز سید صاحب نے وہ کیا تھا، تو وہ میں نے پڑھا، اس پہ ہم نے ایکشن لیا کہ یہ ملٹری انٹیلیجنس اور ISI کو بھی دیا کہ اس پہ رپورٹ کرے۔ خالی یہ نہیں ہو کہ ان لوگوں کو نوکری سے نکالے، ان کو اریسٹ کر کے دے شوڈ بی بیہائنڈ بارز۔ کیسے وہ پرائیویسی دو اور لوگوں کو دیتے ہیں اور ہمارے ملک میں انٹرفیئرنس کے لیے وہ کرتے ہیں، تو یہ چیزیں جو ہیں برداشت نہیں۔ بات کریں گے اسی حوالے سے، ہمیں جوائن کیا ہے ڈیٹا سائنٹسٹ کنول چیمہ صاحبہ نے۔ کنول صاحبہ بہت شکریہ آپ کا۔ کنول صاحبہ، کس طرح سے سیکیور بنایا جا سکتا ہے، کس طرح سے ایسے التزامات کیے جا سکتے ہیں کہ ڈیٹا لیک نہ ہو، ایک، اور دوسرا یہ ڈیٹا کا اس طرح کے لیک ہونے کے نقصانات کیا ہوتے ہیں، اس کے آفٹر ایفیکٹس کیا ہوتے ہیں؟ دیکھیں، جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ ڈیٹا از دا نیو گولڈ۔ ڈیٹا جو ہے وہ ایک بہت ہی ایک ایسی اب ٹریجر ہے جو کہ جس کی وجہ سے بیکاز وی لیو ان اے ڈیجیٹل ورلڈ، اس ڈیجیٹل ورلڈ میں کمپنیز جو ہے وہ کمپیٹ کرتی ہیں فار پیپلز اٹینشن، اور وہ اٹینشن زیادہ بہتر طریقے سے لے سکتی ہیں اگر انہیں پتا ہو کہ لوگوں کی ایجز کا، لوگوں کی پرسنل چیزوں کا پتا ہو، اگر انہیں ان کی پرائیویٹ چیزوں کا پتا ہو، ان کے انٹرسٹ کا، وہ کہاں پہ رہتے ہیں، ان کی ایج کیا ہے، ان کے کیا، ان کو کانٹیکٹ کرنے کے کیا طریقے ہیں، ڈیموگرافکس کا پتا ہو، تو اس کے لیے جو دنیا کی ڈیفرنٹ کمپنیز ہیں وہ بہت زیادہ پیسہ دیتی ہیں، اس کے پیچھے بہت زیادہ پیسہ چلتا ہے۔ اس وجہ سے یہ ڈیٹا جو ہے اس کو گولڈ کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ ڈیٹا پروٹیکشن کے ٹیکنالوجیکل طریقے انکرپشنز ہیں۔ ابھی ایک انکرپشن جس کو کہتے ہیں WPA2 AES انکرپشن، جو کہ ابھی تک انبریکیبل ہے، اس کو انبریکیبل سمجھا جاتا ہے، مگر یہ جو ڈیٹا لیکس ہوتے ہیں یہ ٹیکنالوجی ہیکنگ نہیں ہوتی نارملی یہ سوشل انجینئرنگ ہوتی ہے۔ سوشل انجینئرنگ کا مطلب ہے کہ جو وہاں پہ لوگ کام کرتے ہیں، جن کے پاس رسائی ہوتی ہے ایسے ڈیٹا کی، ان لوگوں کو یا تو خریدا جاتا ہے یا پھر ان کو ڈیوپ کیا جاتا ہے۔ اور ڈیوپ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کی آئیڈینٹی کے تھرو، ان کے پاسورڈز کے تھرو ان کو کمپرومائز کر کے وداؤٹ دیئر نالج، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جو ان کے ان کو کوئی ای میل جائے کہ وہ کسی لنک پہ کلک کریں، بہت زیادہ طرح کے طریقے ہیں جسے ہم کہتے ہیں سوشل انجینئرنگ۔ سوشل انجینئرنگ کے تھرو جو وہاں پہ ملازمین ہوتے ہیں ان کو ڈیوپ کر کے ان کی ایکسیسیبلٹی، جو کہ رائٹس ان کے پاس ہیں اس ڈیٹا کو، ان رائٹس کو یوز کر کے، کون سا یہ بتائے گا چونکہ وقت کم ہے کہ اس سے نقصان کیا ہوتا ہے، مطلب اس سے بایو میٹرکس بھی ہیک ہوئے ہیں لوگوں کے، اس سے نقصان کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، اس سے نقصان بہت زیادہ، ایک جو چھوٹا نقصان ہے وہ تو یہ کہ لوگوں کی پرائیویسی کمپرومائز ہوئی، لوگوں کو انوانٹیڈ بہت ساری ایسی انفارمیشن ملی، بہت ساری ایڈورٹائزنگ ایجنسیز کو وہ ڈیٹا فروخت ہو جاتا ہے۔ مگر اس سے بڑا نقصان بھی ہو سکتا ہے، کسی کی آئیڈینٹی اسپوفنگ ہو سکتی ہے۔ آئیڈینٹی اسپوفنگ کا مطلب ہے کہ اگر مجھے ساری چیزیں پتہ ہے، جب آپ کو کال کرتے ہیں وہ کہتے ہیں اچھا جی اپنی آئیڈینٹیفیکیشن ویریفیکیشن کرا دیں، آپ کہاں پہ پیدا ہوئے، آپ کی ماں کا نام کیا ہے، آپ کی ڈفرینٹ چیزیں آپ کے بارے میں، آپ کی پرسنل ڈیٹیلز پوچھتے ہیں۔ اگر کسی کے پرسنل ڈیٹیلز موجود ہیں، آپ کی کارڈ نمبر، آپ کا ایڈریس، صحیح، یعنی یہ ایک نقصان دہ امر ہے۔ بالکل ٹھیک۔ کنول صاحب، آئی وش ہمارے پاس مزید وقت ہوتا ہے، اس پہ مزید بات کرتے ہیں، بٹ I'm really grateful کہ آپ نے شو کے لیے ٹائم نکالا، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ پروگرام سے اب تک کے لیے اتنا ہی، ناظرین مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔